اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارے ساتھ نعیم صاحب موجود ہیں، ہم ان سے پوچھیں گے جو انڈیا ابھی نندن کو ایوارڈ دے رہا ہے اس کے بارے میں نعیم صاحب کیا کہیں گے۔ میں وعلیکم السلام، کیا انڈیا کو یہ پتہ نہیں چلا کہ ابھی نندن کو جو ہم نے یہاں سے ایوارڈ دے کے بھیجا ہے اس کے جو ماتھے پہ نشان ہے، پاکستان نے اتنا بڑا اسے ایوارڈ دے کے بھیجا ہے، کیا وہ جرات کرے گا دوبارہ پاکستان آنے کی؟ کیا انڈیا کے کسی بھی پائلٹ میں اتنی ہمت ہے، اتنی جرات ہے کہ وہ دوبارہ پاکستان آ سکے؟ کیا سمجھا اس نے؟ ابھینندن نے کیا خود کو وہ صدیقی سمجھا ہوا ہے؟ ہمارے پائلٹ ماشاءاللہ وہ شروع سے اتنے ٹریننگ میں ہیں، اب تو ہم تو جنگ لڑ رہے ہیں اس کے خلاف، اپنا دہشت گردوں کے خلاف ہماری فوج اتنی ٹرین ہو چکی ہے، کیا آپ ہمارے ساتھ جنگ کر سکتے ہو؟ نعیم صاحب وہ تو کہتے ہیں ہم ایسا ہی کر دیں گے پاکستان کے ساتھ، وہ کر دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ دوبارہ ابھینندن کو تیار کر رہے ہیں، اس کے بارے میں کیا کہیں؟ اب ابھینندن کی بات کر رہے ہیں، مودی کو چاہیے وہ خود وہ جہاز لے کے آئے پاکستان، اسے پتہ چل جائے گا پاکستانی عوام کتنی دلیر ہے۔ اب فوج تو دور کی بات، یہ اسے تو عوام نہیں چھوڑے گی۔ کیا ہوا تھا ابھینندن کے ساتھ؟ بتایا نہیں اس نے انڈیا کو جا کے کہ کیا اس نے کیا، پاکستان نے اس کے ساتھ کیا ہے، اس کی کتنی خاطر توازا کی ہے؟ فوج تو بعد میں آئی ہے، پہلے اس کو پتہ چل رہا، وہ ایک پٹھان نہیں مان، پتہ نہیں اس کا تھپڑ ابھی تک یاد ہے، پورے انڈیا کو یاد ہے اس کا ایک تھپڑ، اس کے ہاتھ کی جو آواز ہے وہ انڈیا کا جو وہ ہے نا، کیا اس کا نام ہے، کیا اس کا نام ہے آپ کو، لال قلعہ، اس میں ابھی تک سنائی دے رہی ہے وہ تھپڑ کی آواز۔ ان کو پتہ نہیں ہے انڈیا والوں کو کیا چاہتے ہیں، اب وہ جنگ کرنا چاہتے ہیں تو شوق سے آئیں، بارڈر کی ایک وہ لائن کراس کر کے دکھائیں، ان کو پتہ چل جائے گا پاکستان کیا چیز ہے۔ اچھا نعیم صاحب، اب آپ لاسٹ پہ انڈیا کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ روز کہتے ہیں ہم جنگ کشمیر کے والے سے، آپ کیا ان کو بتانا چاہتے ہیں؟ انڈیا والے یہ سن لیں کہ جنگ میں ہم نے کوئی چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی، ہم نے جو ابھی دو چار دن پہلے جو ہم نے ایک مظاہرہ کیا ہے نا اس کا، غزنوی کا، وہ ہم نے کوئی شبرات پہ چلانے کے لیے نہیں کیا، ہم نے ہماری جو مکمل تیاری ہے نا وہ انڈیا کے خلاف ہی ہے، ہمارا اور کوئی دشمن نہیں ہے انڈیا کے علاوہ، ہمارے ساتھ کون جنگ کر سکتا ہے انڈیا کے علاوہ؟ ہم نے جو بھی تیاری کی ہوئی ہے وہ انڈیا کے لیے کی ہوئی ہے، ہر ایک چیز تیار جو کی ہے انڈیا کے لیے کی ہوئی ہے، اور ہماری عوام بھی، ہمارے جو بچے بھی ہیں ہم ان کو بھی اسی لحاظ سے تیار کرتے ہیں کہ ہمارا دشمن صرف انڈیا ہے، اور انڈیا کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ پاکستان کتنا دلیر ہے، پاکستان میں کتنی بہادری ہے، پاکستان کی عوام کتنی دلیر ہے، پاکستان کی فوج کتنی دلیر ہے، نمبر ون ہماری فوج ہے، آپ کی فوج کا نمبر بھی 27ویں 28ویں نمبر پہ، وہ فوجی ہمارے ساتھ لڑے گا، جو کھانے وقت اسے پتہ نہیں چلتا میں نے ہاتھ بھی دھوئے ہیں کہ نہیں، وہ لڑے گا ہمارے ساتھ۔ ہاں جی، میرا خیال ہے انڈیا کے لیے اتنی کافی ہے جو ہاشمی صاحب نے بتا دیا ہے، اس کے علاوہ کچھ رہ نہیں گیا، آپ کی جتنی عزت ہو گئی ہے، اب آپ کے لیے یہی ہے کہ جب دوبارہ ابھینندن کو بھیجیں تو زیادہ سوچ سمجھ کے بھیجنا، اور اس کو نا ایک کپڑوں والا تھیلا بھی دے دینا، کیونکہ اس دفعہ واپس نہیں جائے گا وہ، آپ کے لیے یہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔